औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर हिदायत दीनी तालीम चैनल के तमाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान को, तमाम हाज़रीन व नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज जो मैं वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ उसका अनवान है वारसीने अंबिया कौन है। उलमाए किराम, नात ख्वान साहबान या बुज़ुर्गान दीन मशाइख। आज इस मौजू पर बात होगी हदीस की रोशनी में। तो इससे पहले जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि इसको फौरी सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे हुए घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक़्त और तसलसल के साथ पहुंचती जाए। तो आइए हम चलते हैं अपने असल मकसद की तरफ कि वारसीने अंबिया कौन है। सबसे पहले तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उलमाए किराम ही मशाइख होता है। सबसे पहले वो उलमा बनता है, इल्म हासिल करता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस कदर इत्तबा करता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश होकर उसको अपना दोस्त बना लेते हैं और उसको वली का रुतबा दे देते हैं। तो यकीनन ये सब वारसीने अंबिया हैं, जो अंबिया की विरासत है उसके वारिस हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि आलिम दीन आबद से भी अफजल है। वो कौन आलिम दीन है? जो एक आबद जो दिन रात इबादत करता है उससे भी अफजल हो सकता है। वो कैसे हो सकता है? तो वो मैं बताने चाहता हूँ कि एक ऐसा आलिम दीन जो लोगों को नफ़ा पहुँचाता हो वो आबद से बहुत ज़्यादा बुलंद मकाम रखता है। उसके मकाम मर्तबा के आगे रातों को जाकर अल्लाह अल्लाह की ज़रबें लगाने वाले शब ज़िंदादार आबद की कोई हैसियत नहीं, क्योंकि आलिम दीन ना सिर्फ अपने आप को जहन्नम से बचाता है बल्कि दूसरे बहुत से लोगों को भी जहन्नम से बचाकर जन्नत वाले रास्ते पर डाल देता है। मेरे आका नामदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरशाद ग्रामी है, आलम को आबद पर ऐसी फजीलत जैसे 14वीं रात के चाँद को तमाम तारों पर बड़ाई और बरतरी हासिल होती है। दूसरी जगह आलम को आबद पर तरजीह देते हुए फरमाया, आलम को आबद पर ऐसी ही फजीलत है जैसे कि मुझको तुम में से अदना शख्स पर हासिल है। इस अरशार से ये बात समझ में आई कि जब आलम को आबद पर इतनी फजीलत है तो आम लोगों पर आलम को जो फजीलत होगी इसका अंदाज़ा करना बहुत दुश्वार बात है। लिहाजा आलम के साथ बद कलामी करना, इसके बारे में फासद ख्याल रखना दर हकीकत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक की तौहीन है और इनके अरशाद की पामाली है। आलम को आबद पर इस कदर तरजीह देने की वजह वही है जिसका ज़िक्र किया गया है कि आलम का फ़ायदा मुतअद्दी होता है जबकि आबद का फ़ायदा लाज़म होता है। दूसरी वजह यह है कि आलम शैतान के हथकंडों से वाक़फ़ होने की बिना पर इसके दाम में आने से ख़ुद भी महफूज रहता है और उम्मत की भी हिफाजत करता है, जबकि आबद शैतान के दाम में उलझने रहने के बावजूद अपने आप को बात और रियाजत में मशगूल ख्याल करता है। इसी बुनियाद पर आपने फरमाया, एक फ़कीया शैतान पर 1000 आबदों से ज़्यादा बारी है। लिहाजा आम लोगों को नेक आलम का कुर्ब इख्तियार करना चाहिए ताकि वो आलम की सोबत की बरकत से शैतान के हथगंडों से महफूज रह सकें। तो ये है एक आलम, वो आलम जो वारसीने अंबिया है। अगर कोई आलिम दीन की कदर मंज़लत का अंदाज़ा करना चाहता है तो वो इस बात से करे कि उलमाए किराम अंबिया अज़ाम के वारिस होते हैं। अंबिया के बाद उलमा ही का मर्तबा है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
علماء دین انبیاء کرام کے وارث ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ انبیاء دینار و درہم کے وارث نہیں ہوتے، وہ تو علم کے وارث ہوتے ہیں۔ جن کے دین کا علم حاصل کر لیا اس نے پورا حصہ پا لیا۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار سے گزر رہے تھے۔ لوگوں نے دیکھا کہ وہ تجارت میں مشغول ہیں۔ آپ نے فرمایا، تم لوگ یہاں کاروبار میں مشغول ہو اور مسجد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث تقسیم ہو رہی ہے۔ لوگ فوراً مسجد کی طرف دوڑ گئے۔ وہاں جا کر دیکھا کچھ لوگ تلاوت میں مشغول ہیں، کچھ حدیث پڑھ رہے ہیں، کچھ دوسرے لوگوں کے ساتھ علمی مذاکرہ میں مصروف ہیں، کچھ لوگ ذکر و اذکار میں مشغول ہیں، کچھ تسبیح مناجات کر رہے ہیں۔ آنے والوں نے دیکھ کر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، آپ نے تو ارشاد فرمایا تھا کہ مسجد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میراث تقسیم ہو رہی ہے اور یہاں تو کچھ ایسا نہیں ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، جن چیزوں میں یہ لوگ مشغول ہیں یہی چیزیں میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث ہیں۔ یاد رکھو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث دنیا نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فدق زمین اس طرح دیگر انبیاء کرام کسی چھوڑی ہوئی دنیاوی چیزوں کا مالک ان کی اولاد نہیں ہے اور ان چیزوں میں وارث نہیں ہے، بلکہ وہ سب چیزیں تمام مسلمانوں کے لیے وقف ہو گئی تھیں۔ علماء اور انبیاء کا اتنا قریبی تعلق ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو موت ایسی حالت میں آئی کہ وہ دین کا علم اسلام کو زندہ کرنے کی غرض سے حاصل کر رہا تھا تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے اور انبیاء کے درمیان صرف ایک درجہ کا فرق ہوگا۔ سبحان اللہ! یہ ہے انبیاء کرام اور علماء کرام کا فرق، صرف ایک درجہ کا۔ لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ دنیا میں اپنی کوئی جائیداد چھوڑی، نہ کسی کو وارث بنایا، اور اگر وارثین انبیاء ہیں تو جو علماء دین ہیں ہمارے، جو عالم ہیں، ان کو بھی ایسا ہی کرنا چاہیے۔ وہی وارثان دین ہوں گے، وہی ہوں گے، دوسرے نہیں ہوں گے۔ جو دولت کے پجاری ہیں، جو درہم و دینار کے پجاری ہیں، جو دولت کے لیے علم فروخت کر رہے ہیں، وہ وارثین انبیاء نہیں ہیں۔ تو ان چیزوں کو غور کریں، ان چیزوں کو دیکھیں کہ وارثین انبیاء کون علماء کرام ہیں، جو اللہ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت علیہ السلام اللہ کی اتباع پر مصروف ہیں۔ وہی وارثان انبیاء ہیں، وہی وارثان دین ہیں، وہی سب کے وارث ہیں، وہی ہمیں سیدھا راستہ دکھانے والے ہیں، وہی ہمیں دوزخ کے راستے سے ہٹا کر جنت کے راستے پر چلانے والے ہیں۔ ان سب باتوں پر ہم سب نے غور کرنا ہے، ہم سب نے دیکھنا ہے کہ کون ایسے لوگ ہیں۔ جو بھی ایسے لوگ ہیں ان کی اتنی قدر کریں کہ جیسے آپ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرتے ہیں، ایسے قدر کریں، کیونکہ وہ وارثین انبیاء ہیں، انبیاء کے وارث ہیں۔ تو جو انبیاء کے وارث ہیں ان کی قدر بھی ان کی جیسی ہونی چاہیے۔ تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ آج ہمارے ارد گرد کیسے کیسے علماء دین موجود ہیں۔ ان سب کو دیکھیں، ان سب کو پرکھیں، ان سب کو سنیں، ان پر سرچ کریں اور عالم دین وہ تلاش کریں جو وارثین انبیاء ہیں، ان کی پیروی کریں، اور انشاءاللہ اللہ رب العزت ہم سب کو دوزخ کے راستے سے ہٹا کر جنت کے راستے پر گامزن کر دے گا۔ اور میری دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، اپنی اہل بیت کے صدقے، ہم سب کو صحیح علماء دین کی نشاندہی کروا دے، ہم سب کو صحیح علماء دین تک پہنچا دے، اس تک جو وارثین انبیاء ہیں اس تک پہنچا دے، ہمیں صراط مستقیم کے راستے پر چلا دے، اس راستے پر سے ہمیں روک دے، اس راستے پر ہمیں ہٹا دے جس راستے پر چلنے والے کا پر تیرا عذاب آیا ہے، تیرا غضب ہوا ہے۔ ایسے راستے سے ہم سب کو ہٹا دے اور اپنے صراط مستقیم کے راستے پر چلا دے۔ آمین ثم آمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔